औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़्यादा नहीं भी सुने हमारी बातें तो 2-4 मिनट सुन लें ताकि इन बच्चियों को घर पहुँचाएँ। ये दोनों बच्चियाँ मेरे राइट पे जो बैठी है, ये बच्ची मेरी, ये इसका नाम है सोनिया। ये जो लेफ़्ट पे बैठी है इसका नाम है आयशा। आयशा ज़रा बोलने में भी कासिर है, बहुत सीधी-सादी सी मासूम सी बच्चियाँ हैं दोनों, और इनके घर वालों को ढूँढना है। वालिद का नाम है रियासत, फुप्पो का नाम है तारा। ये पप्पो के पास नॉर्मली जाना चाहती हैं। इन्होंने हमें बहुत बताया 2019 से हमारे पास हैं। अब सबका सवाल होगा 19 से तो अब क्यों? इसलिए क्योंकि जब बच्चियां होती हैं तो उनको एकदम सामने नहीं ला सकते, उनके चेहरे नहीं दिखा सकते। जब मजबूरी होती है तो मजबूरी में तो बहुत सारी जो है ना मकरूह और हराम चीज़ों को भी हलाल कर दिया जाता है। तो वो हमारी मजबूरी है। तो इसको अब सामने लेकर के आए। इनको 6-7 बार हम ले जा चुके हैं बच्चियों को। कभी कोरंगी बताती हैं, कभी 100 क्वार्टर बताती हैं, कभी लाइंस एरिया, कोई लाल मस्जिद। लाल मस्जिद किस जगह की बताइए? कोरंगी की कोई लाल मस्जिद। लेकिन घर वाले नहीं मिले। वालिद इसके जो है बच्ची के क्या काम करते हैं बेटा? साइन बोर्ड का। साइन बोर्ड का काम करते हैं। पप्पो के मियाँ क्या करते हैं? उनका नहीं पता। उनका नहीं पता। पप्पो के बच्चों का नाम पता है? जी। क्या नाम है? उनके बेटे का नाम है शाहरुन। शानूर। जी। और किसी बेटे का नाम? एक का नाम है उबैस, एक का नाम है रज़ा। उवैस और रजा, शानूर। ठीक है, पप्पो के बच्चों के नाम है। आप बताओ जरा, आपके भाई बहनों के नाम पता है आपको? जरा अंदाजा हो जाए कि कैसे बोलती है। जी। अब्बू का याद है? क्या याद है अब्बू का नाम? याद है। रियासत। भाई बहनों के नाम आपके? कितने भाई बहन हो? एक ही है, छोटे हैं। छोटे। बेटा कितने भाई बहन हो आप लोग? एक ही भाई है। बस एक भाई है। उसका जी। क्या नाम है? अब्दुल्ला। अब्दुल्ला। अब अहम बात यह है, अभी मैंने जब बच्ची से अभी भी पूछा तो कह रही है मेरी मैं अभी नाम नहीं लूँगा, पता नहीं बेचारी अच्छे में करके गई थी बुरे में, कोई पड़ोसन थी, वो थाने छोड़ करके आई थी। थाने के थ्रू ये हमारे पास आई। थाने में उस पड़ोसन की कोई एंट्री नहीं। उसने ये कहा कोई लावारिस मिली हैं, लेकिन ये कहती है कि बहुत तंग थे, घर में लड़ाई झगड़े फड्डे होते थे, तो वो तंग आकर के थाने छोड़ गई। थाने वालों ने काफ़ी ढूंढा, नहीं मिला, तो इनको हमारे पास ढूंढने के लिए और एक शेल्टर के लिए यहाँ छोड़ करके गए। में सन 2019 महीना कौन सा ये? दूसरा महीना 2019, तारीख 17 तारीख दूसरा महीना 2019। तो अब इसके लवाकिन ढूंढने। अब आ जाते हैं इस बात पे कि हाँ, एक चीज़ तो समझ में आ रही है। जब ये हमारी बच्ची हमारे पास आयशा आई थी तो इसके सर में इतनी जुएँ थीं कि कीड़े बन गए थे, ज़ख़म बन गए थे। इसका पूरा सर, अगर मैं आपको अभी दिखाऊं तो पूरा सर ज़ख्मी था। इसको बड़ी मेहनत की, इसको अल्लाह ने ज़िंदगी दी, आज ये आपके सामने बैठी है। इसके सारे बाल वाल साफ़ किए, इसकी बहुत बुरी हालत थी। अभी तो माशाल्लाह बहुत साफ़ सुथरी सी है। अभी मेरे से गलती हो गई, जब आई थी उस वक़्त की भी तस्वीरें आपको दिखाता, खैर अगर होगा तो फिर आगे डाल देंगे इसमें। जिस हालत में अभी, बहुत अच्छी हालत में दोनों बच्चियां मौजूद हैं। लेकिन कतई इस अच्छी हालत का मतलब ये नहीं कि इसके बाप इसको ना मिले, इसके पप्पो इसको ना मिले। यानी जो भी वो शख्स जो इसके दिल में इसके लिए प्यार है या इसके दिल में उनके लिए प्यार है और वो उनका रिलेशन है, यानी खून के रिश्ते हैं, वो दूर हों, तो मैं कभी भी नहीं चाहता। इसलिए आज मजबूरन इन बच्चियों के चेहरे दिखा के आपसे रिक्वेस्ट करने आया हूँ कि पाकिस्तानियों, शुरू हो जाओ शेयर करना, इसके लवाकिन को ढूंढना। इसमें ना इलाका ढूंढें कि इस इलाके की है तो इस इलाके में ज़रूरत नहीं, हम तो यहाँ रहते हैं। जो जहाँ जैसे बैठा है उसको शेयरिंग करें। किसी मज़हब का है शेयरिंग करें, किसी ज़बान का है शेयरिंग करें। किसी को नहीं पता होता कौन किसके शेयर से कहाँ तक पहुँच जाए। हाल ही में 2 वाक़यात आपको बताता चलूँ। एक वो शख्स जो ज़हनी तवाज़ुन खो के ओमान से डिपोर्ट हुआ था, 33 साल के बाद उसके लवाकिन मिले। यकीन जानिए, अगर मुझे पता होता ये 33 साल से मिसिंग है तो शायद मैं भी वीडियो ना करता कि 33 साल में अब किसने इसको मिलना था। लेकिन अल्लाह पाक ने ना मुझे पता होने दी और मुझसे वीडियो करवाई, और अल्हम्दुलिल्लाह आज वो अपने घर में सारे के सारे खुशियाँ मनाते फिर रहे। उसके बाद वो 6 साल वाला कैदी जो बोलता नहीं था, उसके मार पीट इतनी हुई कि दिमागी तवाज़ुन खो बैठा था, आज अल्हम्दुलिल्लाह वो भी घर में है। और कई सारे बच्चे आप लोगों, मैंने कुछ नहीं किया, कसम से मैंने कुछ, सब कुछ आप लोगों ने किया है। इसी उम्मीद से ये हमारी 2 बेटियां जो बैठी हैं, ये आयशा, ये सोनिया, इनके वालिद का नाम रियासत, फुप्पो का नाम तारा, इनको उनसे मिलाना है। अगर वहाँ प्रॉब्लम होगी तो यकीनन
یہ واپسی کا بھی راستہ جانتی ہیں. اس وقت نہ یہ اس ادارے کو جانتی تھیں، نہ سارم کو جانتی تھیں، نہ سارم ٹرسٹ کو جانتی تھیں، لیکن اب یہ جانتی ہیں. اب ان کے پہ ظلم و ستم کوئی نہیں کر سکتا، ان کو پریشان تنگ کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ اب ان کو راستہ پتہ ہے کہ ہم نے اپنے حق کے لیے کدھر سے انصاف لینا ہے، کدھر سے اپنا حق لینا ہے. تو بس یہ کہوں گا ایسے بچوں کے لیے ہمارا ساتھ دیں، انہیں گھر پہنچانے کے لیے ہمارا ساتھ دیں، اور یہ سوچیں کہ کیا انسانیت ہے ہمارے اندر. آپ کی بیٹا امی تھی جی ستیلی ستیلی امی، امی ہے. وہ اس کا خیال نہیں رکھتی تھی بہن کا؟ نہیں. اچھا یہ تھوڑی نا سلو ہے. چلے ستیلی امی نہیں خیال رکھتی ہوگی، بری ہوگی، پڑوسی مڑوسی تو تھے نا. کیا کوئی اس بچی کو صاف ستھرا نہیں رکھ سکتا تھا؟ کیا کوئی اس کو نہلا نہیں سکتا تھا؟ کیا کوئی اس کی کیئر نہیں کر سکتا تھا؟ تو کیڑے پڑ گئے سر میں، پورا سر خونم خون، زخمی، سوراخ، اندر با خدا کیڑے تھے اندر اس کے. اس حال کے اندر یہاں پہنچا رہے ہیں. اور پھر ادارے کے اندر کچھ ہو جاتا ہے تو ادارے کے لیے باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. بھائی خدا کے واسطے اپنا انسانی فرض ادا کرو. وہ انسانی نہیں جس کے ہاتھ سے دوسرا انسان محفوظ نہیں، وہ انسان ہی نہیں ہے. میں تو اس کو انسان نہیں مانتا جس کے ہاتھ سے دوسرا انسان محفوظ نہیں ہے. آج دیکھیں ماشاءاللہ ہاتھوں میں مہندی بھی نظر آ رہی ہوگی، ہاتھ بھی دیکھیں کتنے صاف ہیں، نیلز بھی دیکھیں، چہرہ بھی رو کیوں رہی ہے بچہ؟ یہ دیکھیں اس کے بے شک سلو ہے پر سمجھ سب کچھ رہی ہے. سمجھ تو آ رہا ہے، درد تو ہو رہا ہے نا اندر اس کے ہیں. درد تو ہے ہی ایسی چیز. اس درد کو سمجھیں، اس کو اس کے اپنوں سے ملائیں. بے شک باپ کی محبتیں شاید ختم ہو گئی ہوں، لیکن پھپھو شاید رول ادا کر دے، کیونکہ یہ پھپھو ہی کا نام لے رہی ہیں، پھپھو کے پاس ہی جانا چاہتی ہیں، اور پھپھو حق رکھتی ہیں انہیں رکھنے کا. تو پھپھو آ جائیں. تارا نام ہے پھپھو کا. بیٹا ایک بار پھر نام بتاؤ پھپھو کے بچوں تارا پپا. نہیں بچوں کا. ایک کا نام شانون ہے، ایک کا نام مسکان ہے، اور اور ایک کا نام اچھا آپ کو کتنی بار یہاں سے لے کے گئے ہر جگہ جہاں جہاں آپ دونوں نے بتایا ہے؟ 3-4 بار. کوئی جگہ نہیں مل پائی آپ کو؟ نہیں. کتنی دیر، کئی گھنٹے گھمایا آپ کو، جی. پھر بھی نہیں پتا چلا؟ نہیں. ٹھیک ہے. اب کیا چاہتی ہو، کدھر جاؤ گی؟ ابو اور پھپھو دونوں مل گئے تو کدھر جاؤ گی؟ پھپھو کے پاس. پھپھو کے پاس. آپ کدھر جاؤ گی؟ پھپھو کے پاس. دیکھا وہ میں سمجھ رہا ہوں، اور آپ بھی اب سمجھ رہے ہوں گے کہ اس کے کیڑے کیوں پڑے تھے، انہیں تھانے تک کیوں پہنچایا، اس پڑوسن نے لاوارث کیوں بتایا، کیونکہ یہ بچیاں کہیں اسی کنویں میں نہ آ گریں دوبارہ سے. لیکن اگر پھپھو ہیں تو پھپھو کو سامنے آنا چاہیے. یہ میری پرزور اچھا والدہ عائشہ بچی سے اب بہرحال یہ میں کہہ نہیں سکتا، لیکن ہاں وہ کچھ ایسی چیز ہے جو بتایا ہوں نے، جو ان بچیوں نے بتائی تھی، تو تبھی گھر سے بس بے گھر ہوئی ہوئی ہیں. اگر پھپھو ان کا ساتھ دیں، پھپھو ان کو لے کے جائیں، اور اگر پھپھو مجھے نہیں پتا صاحب حیثیت ہے یا نہیں ہے، اگر پھپھو کو پالنے میں ان کو کوئی مشکلات ہیں تو یہ سارم ٹرسٹ ان کی شادیاں ہونے تک یا ان کی اپنی مکمل زندگی تک پہنچنے تک پوری ذمہ داری لے گا. صرف سایہ آپ کا چاہیے پھپھو کا. اگر وہ سایہ پھپھو دیتی ہیں تو آئیں ہمارے پاس. ہمارے نمبر ہے 0310822267 0310822267. ہمارا PTCL نمبر ہے 021111955 021111955. یہ 021 تب ملائیں گے جب موبائل سے ملا رہے ہیں آپ. اگر آپ ڈائریکٹ PTCL سے ملا رہے ہیں تو 111955 ملائیں گے. ویسے تو پیزا میزا منگواتے ہیں تو اب تو سب کو نمبروں کا پتہ ہی ہے کس طریقے سے ڈائل ہوتا ہے، پھر بھی میں بتا رہا ہوں کیونکہ میری خواہش یہ ہوتی ہے کہ جب ان کو لے ہی آئے نا آپ کے سامنے تو اب لمحہ دیر نہیں ہونی چاہیے ان کو ان تک پہنچانے کے لیے جن کے لیے ان کی آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں. یہ اب آپ کا فرض بنتا ہے کتنی جلدی پہنچاتے ہیں، کتنا اس پیغام کو پھیلاتے ہیں، اس کو جنگل کی آگ کی طرح پھیلائیں. ایک صاحب کی جن کا نام بھی مفتی نہیں تھا اور شاید نام بھی وہ نہیں تھا جو ڈالا گیا، ان کی 4تھی شادی پہ تو اتنا پھیلا دیا آپ نے. جو ایک حلال کام تھا وہ 4تھی کریں یا 8ویں کریں، ہمیں کسی کی زندگیوں میں دخل اندازی کر کے کیا ملنا ہے. بہرحال وہ بھی آپ کی مرضی تھی. میں ان سب سے کہوں گا اس کو بھی مرضی میں شامل کریں.
اس کا اجر ملے گا. شاید اگر کیونکہ میں تو ان چیزوں کو گناہ اور غلط سمجھتا ہوں، تو شاید وہ آپ سے اگر غلطی کی صورت میں ہوا ہو غلط یا گناہ، تو وہ بھی شاید اللہ اس کے عوض معاف کر دے. اور یقین جانیں یہ اگر بچیاں اس منزل پہ پہنچ گئیں جن کے لیے ان کی آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں، تو یہ اجر مجھے تو اللہ کے فیصلے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ تک پہنچے گا، یا جو مجھے ملے گا اس میں سے بھی 50% اجر آپ لوگوں کو ڈونیٹ کرتا ہوں میں، کہ یہ آپ کو اللہ پاک دے اجر، آپ کو جو آپ کو دے وہ دے، اس میں سے میرے میں سے بھی 50% اجر آپ کو دے. کیونکہ اللہ میرے پاس یہ چیزیں بھیجتا رہتا ہے. میرے پاس شاید وہ تو اللہ ہی کو پتہ ہے، شہادت کس کی ہوتی ہے یہ بھی اللہ کو پتہ ہوتا ہے، تو یہ سب اللہ کی باتیں اللہ کو پتہ ہوگا. لیکن میری خواہش، ریکویسٹ، غصے میں، پیار میں، ہر طریقے سے یہی ہے کہ ان کو گھر پہنچانا ہے. آپ کی شیئرنگ سے پہنچیں گے. جس گاؤں میں بیٹھے ہو، جس گلی میں بیٹھے ہو، جس علاقے میں بیٹھے ہو، جس ملک میں بیٹھے ہو، صرف شیئر کرنا شروع کر دو. قسم خدا کی ہے، مجھے ایمان ہے، میرا یقین ہے، شاید 24 گھنٹے بھی نہ لگیں اور یہ گھروں تک آ جائیں یا گھر والے ان تک کے آ جائیں. مگر اب میری ذمہ داری تو ختم، اب ٹوٹلی 101% ذمہ داری آپ لوگوں پہ چھوڑتا ہوں. اس کا نام سونیا، اس کا نام عائشہ، والد کا نام ریاست، پھپھو جدھر یہ جانا چاہتی ہیں ان کا نام تارا. شاید کراچی ہی کے رہائشی ہیں، بہت ڈھونڈا نہیں ملے. آپ آج ڈھونڈیں گے مل جائیں گے، کیونکہ یہ شیئرنگ، یہ سوشل میڈیا، یہ ایک طوفان ہے. اس کو اچھا استعمال کریں، بہت اجر ملے گا. اس امید کے ساتھ کہ میری بات سننے سے پہلے بھی شیئر کیا ہوگا، سننے کے بعد بھی شیئر کریں گے، اپنے ہر گروپس میں بھی شیئر کریں گے، اپنے ہر جاننے والے کو بھی کہیں گے شیئر کرو. آج جمعے کا دن ہے، نیکیاں جتنی کما سکتے ہیں کما لیں. جتنوں کو کہہ سکتے ہیں اس وقت بیٹھ کے 5-10 منٹ زندگی کے نکال کے اپنے گروپوں میں، لوگوں میں، واٹس ایپ پہ اس کو پھیلائیے، اس امید کے ساتھ کہ شاید 24 گھنٹے سے پہلے میں خوش آؤں آپ کے سامنے اور بتاؤں کہ میری دونوں بچیاں سونیا اور عائشہ، ان کی پھپھو تارا مل گئی ہیں. آپ سب کو سلام میرا، پھر مزہ آئے گا. بہت شکریہ، اللہ حافظ.